अल्लाह पर भरोसा करने को अल्लाह सुभान व ताला बेहद पसंद करते हैं। हे हाय हेलो नमस्ते जी, सत श्री अकाल, अस्सलामु अलैकुम। मैं निधि शर्मा इंडिया से, और मुझे अल्लाह पर हमेशा भरोसा है और रहेगा। क्या आप भी ये बात इतने कॉन्फिडेंस से कह सकते हैं? बेशक कह सकते होंगे। इस वीडियो पे क्लिक किया है कोई ईमान वाला ही होगा। मैं अपनी रियल स्टोरी आपको बताना चाहती हूँ कि आज से करीब 2 से 3 साल पहले मैं एथिस्ट थी। मैं भगवान पे विश्वास नहीं करती थी। गॉड क्रिएटर है, इस पूरी कायनात का कोई मालिक व खालिक हो सकता है, मुझे बिल्कुल बिलीव नहीं था। और जब भी क्रिएटर ऑफ द यूनिवर्स की बात की जाती थी तो मैं वहाँ से रफ़ा दफ़ा हो लेती थी। पर जब से मैंने इस्लामिक वाक़ियों पर रिएक्शन करना स्टार्ट किया है, इस्लाम को समझना शुरू किया है, ये बदलाव मेरे अंदर आ गया कि सृष्टि का रचयिता एक ही है जिसने सब इंसानों को क्रिएट कर दिया है। कोई कहता है भगवान, तो कोई कहता है अल्लाह, तो कोई कहता है गॉड ऑलमाइटी यूनिवर्सल पावर, पर वो है एक ही शक्ति। तो मैंने जब सनातन को एक्सप्लोर किया तो भी यही पाया कि अल्लाह मालिक है, भगवान ईश्वर है, इस पूरी कायनात का मालिक एक ही है और हम सब एक ही उम्मत हैं। तो दिलों में नफरत का तो एक भी कण होना ही नहीं चाहिए जब हम सब एक ही फैमिली हैं। तो खैर, आज अल्लाह सुभान व ताला पर जो लोग भरोसा करते हैं उनका एक बहुत ही अजीज वाक़या हम सुनने वाला है। उसके बाद हम ढेर सारी तफसीली गुफ्तगू करेंगे, प्यार भरी मोहब्बत नुमा। अल्लाह पर भरोसे की कहानी। एक औरत कहती है कि मेरा खावंद किसी वजह से लंबी मुद्दत के लिए गायब हो गया। उस वक्त मैं एक कम उम्र बच्चे की माँ थी, जबकि मेरा ज़ईफ़ुल उम्र बाप भी हमारे साथ ही रहता था। हमारी गुर्बत और मुफलिसी अपनी इंतहा को थी और अक्सर औकात हमारे घर में खाने के लिए कुछ नहीं होता था। अगर दोपहर का कुछ खा लेते तो रात को भूखा सोना पड़ता। सब्र के साथ हम हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करते थे। एक रात को तो भूख और इफलास ने हमारा वो इम्तिहान लिया जो इससे पहले कभी नहीं लिया था। मेरी बेटी को शदीद बुखार ने आ लिया। बच्ची की बुखार और भूख से बनी हालत से मुझे अपनी और अपने वालिद की भूख भूल गई। ऐसी बेकसी और लाचारी तो कभी नहीं देखी थी। बेकरारी हद से बढ़ी तो मुझे अल्लाह तबारक व तआला का ये कौल याद आ गया कि भला कौन बेकरार की इल्तिजा कबूल करता है जब वो उससे दुआ करता है, और कौन उसकी तकलीफ को दूर करता है। जी हाँ, हर किस्म की तकलीफ, चाहे वो भूख की हो या बीमारी की या गुर्बत हो, इफलास और गुनाहों की, कौन है उस ज़ात पाक के सिवा जो इन सब तकलीफ़ों को दूर कर सकता है। ये सब सोचकर मैं उठी और जाकर वुज़ू किया। वापस आकर बच्ची के माथे पर पानी से भीगी हुई पट्टी रखी और अल्लाह के हुजूर नमाज की अदायगी के लिए खड़ी हो गई। मुख्तसर सी नमाज पढ़ने के बाद हाथ उठाकर बच्ची के लिए दुआ की। उसके माथे से पट्टी उतारकर दोबारा पानी से भिगोकर रखी और एक बार फिर नमाज के लिए खड़ी हो गई। नमाज के बाद एक बार फिर बारगाहे इलाही में दुआ के लिए हाथ उठाए। दुआ से फरागत पर पानी की पट्टी तब्दील की और दोबारा नमाज के लिए खड़ी हो गई। और ये अमल मैंने कई बार किया। जब मैं ये सब कुछ बार बार दोहराती रही तो किसी ने दरवाज़ा खटखटाया, इस हैरत के साथ कि भला रात के इस पहर कौन हो सकता है। मेरे वालिद ने पूछा, कौन? और जवाब आया, मैं डॉक्टर हूँ। मैं और मेरे वालिद, हम दोनों एक दूसरे को हैरत से देख रहे थे कि इसको किसने बुलाया है। मेरे वालिद ने जाकर दरवाज़ा खोला। डॉक्टर ने आते ही पूछा कि मरीज़ा किधर है, और हमने सादगी से बच्ची की तरफ इशारा कर दिया। डॉक्टर ने बच्ची को चेक किया, कागज़ पर एक नुस्खा लिखकर मेरे हाथ में थमाते हुए बोला कि लाइए मेरी फीस दीजिए और मैं चलता हूँ। मैंने आहिस्तगी से जवाब दिया, डॉक्टर साहब, हमारे पास तो आपको देने के लिए फीस के पैसे नहीं हैं, बल्कि हमारे पास तो कुछ भी नहीं है। मेरा ये जवाब सुनते ही डॉक्टर झुला उठा और गुस्से से तकरीबन दहाड़ते हुए बोला कि अगर फीस देने के लिए पैसे नहीं थे तो मुझे आधी रात को फोन करके क्यों बुलाया था? क्यों मुझे इस तरह बेआराम किया है तुम लोगों ने? डॉक्टर के मुंह से टेलीफोन का सुनकर मुझे लगा कि डॉक्टर गलती से हमारे घर आ गया है।
میں نے ہمت کرتے ہوئے جواب دیا کہ ڈاکٹر صاحب، ہم نے آپ کو ٹیلی فون کر کے نہیں بلایا، بلکہ ہمارے پاس تو ٹیلی فون ہے ہی نہیں۔ یہ سن کر ڈاکٹر نے مجھ سے پوچھا کہ اچھا تو کیا یہ فلاں شخص کا گھر نہیں ہے؟ میں نے کہا نہیں ڈاکٹر صاحب، فلاں صاحب ہمارا ہمسایہ ہے۔ یہ سن کر ڈاکٹر تھوڑا سا خاموش ہوا اور پھر ہمارے گھر سے نکل کر ہمارے ہمسائے کے گھر چلا گیا اور ہم خجالت اور شرمندگی سے خاموش بیٹھے رہے۔ تھوڑی دیر ہی گزری تھی کہ ڈاکٹر ایک بار پھر ہمارے گھر آیا، آنکھوں میں آنسو اور رندھی ہوئی آواز میں بولا کہ اللہ کی قسم تمہارے گھر سے اس وقت تک نہیں جاؤں گا جب تک تمہارا پورا قصہ نہیں سن لوں۔ اور میں نے ڈاکٹر کو اپنا پورا قصہ سنا ڈالا کہ کس طرح میں بچی کے ماتھے پر پانی کی پٹیاں رکھ رہی تھی اور اللہ کے حضور دعا بھی مانگ رہی تھی۔ ڈاکٹر جلدی سے اٹھ کر باہر چلا گیا اور کچھ دیر کے بعد ہمارے لیے رات کا کھانا اور بچی کے لیے دوائیں اور کچھ گھریلو ضروریات کے سامان کے ساتھ لوٹا۔ ساتھ ہی اس نے ہمیں بتایا کہ اس کی طرف سے ہر مہینے ایک تنخواہ ہمیں اس وقت تک ملتی رہے گی جب تک اللہ چاہے گا۔ جی ہاں دوستو، یہ اللہ پر بھروسے کی کہانی ہے۔ صرف یاد دہانی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر اس سے بھی بڑے بھروسے کی کہانی سنیے کہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام اپنے تعاقب میں آنے والے دشمنوں سے خوفزدہ جان بچاتے ہوئے اہل مدین کی طرف پہنچے۔ کنویں پر کھڑے 2 لڑکیوں کے ریوڑ کو پانی پلا چکے تو انہوں نے کوئی معاوضہ طلب نہیں کیا، حالانکہ اس وقت وہ بھوک سے بے حال تھا۔ انہوں نے بقول قرآن مجید صرف اتنا کہا تھا کہ پروردگار، میں اس کا محتاج ہوں کہ تو مجھ پر اپنی نعمت نازل فرمائے۔ اور پھر میرے نہایت ہی قابل قدر ناظرین کرام، اس کے بعد کا قصہ آپ جانتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے جواب یوں تھا کہ ایک لڑکی سے مفت میں شادی اور 10 سال کے لیے کام کا معاہدہ۔ تو قصہ المختصر وہ حاصل تحریر کہ میرے پیارے مسلمان بہن بھائیوں، اللہ پر بھروسہ کیجیے، کیونکہ اللہ تو ہمیں ہماری جنم دینے والی ماؤں سے بھی زیادہ پیار اور محبت کرتا ہے، تو وہ کیسے ہماری کوئی بات رد کر سکتا ہے؟ نہایت معذرت کے ساتھ کڑوا سچ تو یہ ہے کہ مجھ گنہگار سمیت ہم سب اس ذات باری تعالیٰ سے اس طرح مانگتے ہی نہیں کہ جس طرح مانگنے کا حق ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھ گنہگار سمیت ہم تمام مسلمانان عالم کو ذات رب العالمین پر مکمل اعتماد و ایمان رکھتے ہوئے ہر مصیبت، امتحان، آزمائش اور پریشانی پر صرف اپنا محتاج کرے اور تا حیات عین صراط مستقیم پر چلنے کی کامل توفیق عطا فرمائے۔ وقت نزا کلمہ توحید و رسالت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ ہو کیا سن لیا آج، تو ایسے لگ رہا ہے کہ زندگی بن گئی ہے یہ سن کر کے۔ اور ایسے معجزات میں نے پرسنلی میری زندگی میں بھی محسوس کرے ہیں۔ یہ جو نوجوان بہن تھی، ان کی کہانی سن کر کے آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے پیلسٹین کا بھی ایک قصہ سنا تھا جہاں پہ ایک بزرگ مہیلا اکیلے رہتی تھی اور ان کی مالی حالت اچھی نہیں تھی، وہ واقعی بے حد غریب تھی، ان کے پاس کھانے کو کھانا نہیں تھا، پر پھر بھی وہ روزے رکھا کرتی تھی۔ آپ ایمان سمجھ رہے ہیں کہ کتنا ان کا مضبوط تھا، ان کا اللہ کے اوپر جو وشواس ہے، بھروسہ ہے، وہ نہیں ٹوٹا، چاہے کچھ بھی ان کی زندگی میں ہوا، چاہے ان کا پریوار ان سے بچھڑ گیا۔ آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ پیلسٹین میں کیسے غلط واردات ہو جاتے ہیں مسلمانوں کے ساتھ۔ اور ایسا نہیں ہے خالی مسلمس ہی سفر کر رہے ہیں، بٹ جگہ جگہ پہ اور زندگی میں اتنا گزرنے کے بعد بھی اگر کسی انسان کی مسکراہٹ باقی ہے تو وہ زندہ دل ہے، اور پھر بھی وہ اللہ پر ایمان رکھ رہا ہے، اپنے بھگوان پر بھروسہ رکھ رہا ہے، تو اس کا مطلب وہ ایمان والا ہے۔ اور آج ہم سب امتی ساتھ مل کر کے ایک دعا کرتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کہ اس پوری کائنات میں کبھی کسی معصوم کے ساتھ غلط نہ ہو اور اسے تڑپنا جھلسنا نہ پڑے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ Allah subhanahu wa ta'ala have blessed us with this positive, lovely, great universe and we should be always thankful for this. ہمیں ہر وقت شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ آج کے لیے
بس اتنا ہی. آپ اپنا اور اپنے پورے پریوار کا خیال رکھیے گا, محفوظ رہیے گا, مسکراتے رہیے گا. آج میں کچھ زیادہ ہی انٹینس ہو گئی کیونکہ بات غریبی کی تھی. ہم جتنا ہیلپ کر سکتے ہیں غریبوں کو, رزق آپ نے سنا ہی ہوگا, اتنا اچھا اسلام کے اندر تعلیم دی گئی ہے اور سبھی دھرموں کے اندر بتایا گیا ہے کہ آپ کو اپنی جو انکم ہے اس کا سرٹن اماؤنٹ نکال کر کے رکھنا ہے, اور آپ کے ارد گرد وہ لوگ جن کی مالی حالت ٹھیک نہیں ہے ان کے گھروں تک پہنچانا ہے ان کا دانہ, تاکہ ان کا بھی پیٹ بھر سکے. یہی تو بولا تھا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول کریم نے کہ اپنے پڑوسی کو ایسے پیار کرو جیسے کہ آپ خود ہو, آپ خود کے پریوار کو کرتے ہو. مطلب وی آر ناٹ ڈفرینٹ, وی آر آل سیم, وی آر آل ایکول. ہمارے اندر بس انسانیت, مانوتا زندہ رہنی چاہیے. چلیے, شب خیر, شبھ راتری, اللہ حافظ.